تو مذہب کا مطلب لوگوں کے نزدیک یہی ہے کہ ان کو آشیرواد دیتا رہے, بلیسنگ دیتا رہے, برکت دیتا رہے. دیٹ از ریڈیوسڈ فارم آف ریلیجن. مذہب جو ہے یا ریلیجن جو ہے وہ دراصل انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ کا کے لیے ہے. سب سے بڑی چیز جو انسان کو چاہیے وہ ہے انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ. میں نے پیپر پہ دیکھا کہ وہ دھوم دھام تھی شادی کے, کروڑوں روپے خرچ ہو رہے تھے, اب لوگ خوش رہے تھے, مگن ہو رہے تھے. تو یہ کیا ہے, یہ انیمل لیول کی ہیپینس ہے؟ گھوڑے پہ چڑھ کر اچھل کود رہے ہیں یا کپڑے پہن کر کے خوش ہو رہے ہیں, یہ انیمل لیول کی ہیپینس ہے. اس سے اوپر کی جو ہیپینس ہے, جو انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ سے ہوتی ہے, اس کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں. تو ہمارا جو مشن ہے وہ سچ پوچھے تو لوگوں کو بتانے کے لیے ہے کہ ہیپینس کا ایک اور لیول ہے, بہت اونچا لیول. یہ چھوٹی چھوٹی ڈیزائر جو ہیں, چھوٹی چھوٹی جو یہ جو فالس قسم کے جو تماشے ہیں کپڑے میں اور فیشن میں اور جو ڈیزائرز ہیں اس میں جو خوشی لے رہے ہیں وہ انیمل لیول کی خوشی ہے. اور بہت ہی بڑا اور ایک لیول ہے خوشی کا, ہیپینس کا. اس سے لوگ جس کو کہتے ہیں ہندی میں بنچت, اس سے بنچت ہیں. تو ہمارا مشن لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ زیادہ بڑی جو ہیپینس ہے تو اس کا سورس ہے ریلیجن, اسلام, قرآن. تو ہم چاہتے ہیں کہ لوگ اس اوپر کے لیول کی جو ہیپینس ہے اس کو جانیں.